ஆறாம் போது ہاں مدد کرو تمہاں یا نہ بو دو وہ یا
نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. سن کے بھی یاد آ مردن سے بھی عورتن سے بھی لندن سے بھی برن کے بھی پڑھو یا کا نعبد ہوا یا کا نستعین. ارے ڈرمان ارے تیر تاب اٹھائی مائی قرآن نے فیصلہ صحیح رب مددگارا یا کا نعبد ہوا یا کا نستعین. او مٹھا رب ایک راستہ کہوں تو جی بات کروں تھا تو کہیں مت گھوم گا ادا دے کی ہوئے چاہتا ہوں کہ یاد کھل گیا تو سمجھا دوں وہ جو کو چلے یاد ہی مدد ہے ان کے چوتا ہے پر یا کا نعبد ہو بھائی نانا کا مانا ہے تو جی بات کروں تھا تو مت گھوم گا ہمیں گھنا فیصلہ تھا یہ سنجا ٹے اختلاف ہوا تیرا بتوں کے پیرن تھوڑ میں جو ہو سینکڑوں ندی کے دھیرن میں جو ہو مدد میں ہمیں چوتھوں فیصلہ ماتم ہے صدر میں سامنے چیو چھا چوند ماتم کروں تو اساں رند بھی ماتم کراتی ماتم پکو ماتم ہر گدا فدا دھال گھوڑا پکو ہر تو رند کو ملو تو جو پیو جیرو وٹھوا ہوٹل سے کیا پیو وٹھوا بابا کو رند کو مجھوا ان جو پی روتی ہوٹل سے چاہ پیندو بیٹھوا جیروا سیٹ کے بٹھایو ادا تو جے پیے کے مارے دے پیسرو دیو بھئی جو ماں آئے اور روکا چوئی میرے ابے کو مارے نہیں اگر ابے کو کون ہی میرے ابا جیرا دیکھائی رنڈو ارے تیرا ہے خبر پوتی تو جو پی مریو دکھ میں روندو نا گھر گھوڑا کندو نا ارے جو منس تو کروں دئی چکر تو وندئی ابا میرا مر گیا ابے کو مار گھچو نے ارے جو مارو ملو ارے چندا توارو گپی جیرو ہوٹل تے جا پیدو ویٹھو رنڈو ماں تو پجا صحیح تن کے موبائل تو یا جیا بنایا کھول قرآن کھول قرآن ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. ادارو تو موال کیا جی رہے ارے مرو ارے مروئی کو پٹ کو جی رہے کیا موال کیا قرآن مانا اللہ مالا جات میں کسی آ شہید مول نہ چو بلکہ ارے پھر وہ پاگل وہ چوک ماری گندن کا پھل وہ جو پیو جو چوک ماری جیرو چاہو چھوپیے وہ تمہیں سے سنیا تو کیوں ہوں گئی ارے روندا کیوں بے تیرا پیو تے جیڑا پہ گئے چاہ پیڑا پہ گئے ایتے تو قرآن تو چوے تو شہید ہماری مانا بدھانا بیٹھا رکھیے وہ پٹ کو جیرے کا بول گیا جب ہارو جیا ہے میں جیلے کا بول گیا وہ پاگل وہ بدھو وہ اردو وہ دلیل وہ بندانا قرآن کے منکرا بڑی مانا کر آج جی قرآن کی بول بلا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل حیاء عند ربهم یرزقون. دیلو دیلو میں تو قرآن لکھ رہا ہوں پیت میں اللہ دے تو شہیدن کے موال کرنا چو پر موال جو گمان بھی نہ نوشتی
موت نہ تو پر موت جو گمان بھی بلکہ ہوئے جیرا ہن ادا یہ کوئی جیرو ہوگا تو کھینڈو پیندو چل ہاؤ موت کھینڈو موت کھینڈو جیرو سر مانا ہانے بلا تحزبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل حياء عند ربهم يرزقون بلا تحزبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل حياء عند ربهم يرزقون ہاتھ پڑھ پھر ہاتھ پڑھنا سنو دیکھو گے ہائے ماں پوچھا تو ٹکو جیل کیا مول گیا ارے پٹو جیرے کیا بول گیا وہ ہتے کا لکھو پہ آگر مانا مانا مول چو تنا پر گھمان بھی موت نہیں ہے جیرو ہندو کھینڈو پنڈو کو نہیں ارے مول کھینڈو پنڈو مرو گل ہے مری ہوا کھینڈو پنڈو جیرو اگتے پڑھے من روگ کھینڈا پیڈا بیٹھا شیے چا پٹ کو سوپ کے پوچھو بنایا تو پانی کٹیندو بیٹھو رب کے تو ویچی رہا کھینڈا پیڈا بیٹھا سب ساتھی ہوتی ہے پر من بدھا منا بدھانے کہنے کے جگہ منگا لگتا پھولو نہیں پائے اللہ تو کرے جیرا ہن اے پجوں پٹ پٹا لگی پیا پٹ کو ارے جیرے کیا مول کیا چل آو پٹ کو کہیں کھیا اپنی پٹ کو کہیں کھیا اپنی تو وہ صحیح طریقے مول چون جیرا تو کہیں کہو سنگائی تام اپنی اندہا ہائیں ادا پولیس وارو گل ہائیو نا وہ پولیس وارو وہ پولیس وارو گل ہائیو نا پڑھی سوارو بابا کے سمجھا تو گل ہے یار قرآن تو ہلے وہ پڑھی سوار تو پیارا صحیح گل ہے نہ قرآن تو پڑھا یار میں قرآن تو پڑھا پولیس کی نہ قرآن تک تھا مسلمان ہے قرآن قرآن کھلے پہ یہ تو سکتا تو صبح دار سبھارو خان پڑھتی ایک بھی گھوڑا ایک بھی گھوڑا شیخ اسلام کی صاحب وہ منا جی کرے ہلو کیا جی گھوڑا متاد پڑھا قرآن کھلے پہ ہاتا جو چاہتا ہوں گا تو ماتم کرے ماتم کہیں کے بارے میں شہیدن کے بارے میں ہتے قرآن میں لکھو پہ آتے شہیدن کے مول وہ پٹ کو کہے گیا مت میں پتو ہاں سنی چاہوں گا تو سبر کرو جیو چاہوں گا ہاں یہ فصلوں کرائیں ابا جیو چاہوں گا تو شہیدن کے بارے میں چاہ کرو ماتم سنی چاہوں گا یہ اختلاف ہے جھیڑوا فیصلہ کرائیں دیکھوں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین ماتم کا تھا
ارے تو نے ماتم کا تھیا لیکن یاد کی ماں تھوڑی پیاری یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ اتے پڑھو کرے ان اللہ مع الصابرین او مومنو ایمان لارو مار حکم تو کھیاو تے نماز پڑھو صبر کیو اللہ گڈ کرنا اے کایا جو اے یو یہ اختلاف ہانے کاں تھی نہ جادی ارے پیرا تو ہو کے پیا ڈھول میں ہوو جو ہوو نبی دے بھیرن میں کیوں ہوو یا علی مدد میں ہن تو کھے اختلاف سنے سی جو صبر ہے ان ایک آتما پڑھی کی پڑھا ان المسلمین والمسلمات والمومنین والمومنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات دینا ماتے شیو کیس کرو خوشیو ماتے کیس کر ہائے کورٹ میں سپریم کورٹ میں قرآن کھولے گیا صدر ماتم کے بارے میں بیٹھا کر کہیں تو پڑھا تو صدر کے بارے میں جی بابا ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات ترما تہمت میں تین کون ہیں انشاء اللہ من الصابرین
ਅਬਾਦਾਂ ਨਾ ਕੰਦੁਮ ਜਦਾ ਫਦਾ ਨਾ ਕੰਦੁਮ ਨਾਲ ਘੋੜਾ ਨਾ ਕੰਦੁਮ ਸੁੰਡਾ ਮਾ ਪਤੀ ਦੁਮ ਹਜੀ ਨਾ ਲੈ ਦੁਮ ਜਦਾ ਫਦਾ ਨਾ ਕੰਦੁਮ ਮਾ ਖਬਰ ਕੰਨੂ ਕਯੋ ਹੂੰ ਦੁਮ ਤੋਦੀ ਛੁਰੀ ਵਹਦੀ ਬਿਹੂਦੀ ਸਗਾ ਮੁਡੂ ਕੈਸ ਵੀ ਕਹੂ ਜੋ ਪਰ ਮੁਝ ਹਾਲ ਯੋ ਹੂੰ ਦੋ ਦਾਤਾ ਜੇ ਦੁਨੀ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਮਿਲ ਸਾਬਰੀ ਕਰਨਾ ਮਾਤਮ ਕਰਦੇ ਚਲਣ ਜਾ ਕੰਮ ਚਲਣ ਜਾ ਕੀ ਮੁਕਤਾਨ ਜੋ ਕੇ